اللہ کا شکر ہے کہ گائیڈ لائن جس کی ہم مطالبہ کر رہے تھے وہ اس وقت ہاتھ میں ہے, وہ آ چکی ہے. اور اس میں انہوں نے صاف سے لکھا ہے کہ یہاں پر 50 لوگ جو ہیں وہ جو مجلسوں میں اکٹھا ہو سکتے ہیں, اور تو کوئی 50 تک کی اجازت دی گئی ہے. اور اس کے بعد دوسرے پہلے میں ہے کہ تعزیہ و علم کی استھاپنا اپنے اپنے گھروں میں کیے جانے پر کسی پرکار کی کوئی روک نہیں ہوگی. یہ باقاعدہ صاف طریقے سے اس میں آ گیا ہے, اور اس کو سب تمام جتنے بھی ضلع ادھیکاری ہیں سب تک انہوں نے بھیجنے کا آرڈر کر دیا ہے. یہ امنیش اوستھی صاحب کی طرف سے جاری ہوا ہے, جو سچیو ہے. لہٰذا اس پہ ہمارے دنیش شرما صاحب نے بھی ہمارے اس پہ بہت مدد کی انہوں نے, اور آگے بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو بھی پریشانی ہوگی تو اس کو مدد کریں گے. تو ہم خاص طور پر دنیش شرما صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ سے مجھے معلوم ہے کہ امنیش اوستھی صاحب کیونکہ لکھنؤ میں اویلیبل نہیں تھے, اس لیے آنے میں گائیڈ لائن متاثر ہو گئی, اس کی وجہ سے مجھے وہ اظہار کرنا پڑ گیا. لیکن اب وہ لکھنؤ میں آتے ہی انہوں نے اس کو جاری کر دیا ہے. لہٰذا ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, اور ہمیں امید ہے کہ ہمارے ساتھ اس گورنمنٹ انصاف ہوتا رہے گا. اور کیونکہ اس سے پہلے گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ بڑی ناانصافیاں کی ہیں, اور ہر گورنمنٹ یاد رکھے کہ ہم نہ منسٹرشپ مانگتے ہیں نہ اور کوئی چیز مانگتے ہیں, بس ہم شروع کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ اداداری ہماری صحیح طریقے سے ہو. جو گورنمنٹ پہ اداداری بالکل صحیح طریقے سے ہماری جو ہے انجام دے دے گی, ہم شیعہ اسی کے ساتھ. زیادہ ہمارے پی ڈی پی گورنمنٹ سے خاص طور پہ گزارش ہے کہ وہ عدداری کے سلسلے میں جو ہے ہمارا بھرپور ساتھ دیں. اور یہ اگر کوئی اگر جھنڈا کالا لگانا چاہتے ہیں اپنے گھر کے اوپر یا اس طرح سے, تو بھی روزگار روکا جائے. اسی طرح سے تازی وغیرہ ہوگی, جو اگر کوئی اپنے دکان سے لا رہا ہے تو اس پر بھی کوئی کسی طرح کی آپتی نہیں ہونا چاہیے. اور اگر کیونکہ عدداری ہماری روح ہے, ہماری جان ہے, ہماری آتما ہے, ہماری اسپرٹ ہے, اور یہ اگر ہے تو ہم زندہ ہیں, اور یہ اگر نہیں ہے تو ہم زندہ سے نہیں سمجھیں گے. لہٰذا ہم ہر حکومت کے ساتھ ہیں, تو ہماری عدداری میں ہمارا ساتھ چلی. لہٰذا اس وقت ہم یوگی جی نے بھی اس سلسلے میں فوراً آرڈر جاری کیا, اور اسی آرڈر کے اوپر پھر ہمارا اویناش اوستھی صاحب نے جو ہے اس پر یہاں پر اپنا شاپر آدیش جاری کیا. لہٰذا ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, اور دنیش شرما صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہمارے امین شمسی صاحب جو ہیں وہ بھی اس سلسلے بہت زیادہ کارگرت رہے, اور انہوں نے بھی اس سلسلے بہت دور دور کی. لہٰذا ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہیں, ہمارے چھوٹے ہیں, لہٰذا ہم ان کی دعا کرتے ہیں ان کو اللہ کی طرف سے, مولا کی طرف سے ان کی ان محنتوں کا شرح اشارہ کرتے ہیں. محمد بحق محمد والد محمد علیہ السلام, لہٰذا کل کا اعلان جو ہے وہ ختم کیا جاتا ہے. کل انشاء اللہ امام بڑا فرماد میں 10:30 بجے 7:25 ہوتی ہے, 6:00 بجے منعقد ہوئی ہے. ان شاء اللہ محمد والد.